السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو اگر آپ کو خوراک کی الرجی ہے، کسی بھی خوراک سے الرجی ہے، تو دو دواؤں کو اپنے ذہن میں ضرور رکھیں، اس کو استعمال کریں اور انشاءاللہ آپ کچھ عرصہ استعمال کریں گے تو آپ کو نجات مل جائے گی. ایک ہے دوستو نقص اومیکا 30 طاقت میں، اور دوسری ہے الیکزونیم 30 طاقت کے اندر. صبح دوپہر شام اس کو استعمال کریں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Thank you.